أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد یہ سلسلے مباحث اخلاقیہ مجالس عرفانیہ کا چھٹا حلقہ ہے آج وہ مقام شکر ہے کہ پروردگار نے یہ ساعت بھی نصیب فرمائی کہ اس وقت پھر ہم لوگ علم اخلاق و مقدمات علم فتوات پر کچھ گفتگو کریں. مقصد گفتگو ظاہر ہے کہ صرف گفتگو برائے گفتگو نہیں, مقصد گفتگو ایک سفر کی تکمیل ہے. سفر تو شروع ہو چکا ہے بحمداللہ. اس سفر کی تکمیل بھی اسی رب کریم کی تائید مسلسل سے ہی ممکن ہے, لیکن ہم پر کوشش کرتے رہنا بھی لازم ہے. یہ کسی اور موقع پہ بھی میں عرض کر چکا ہوں, اور یہ صرف سخن گسترانہ بات نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے کہ بحیثیت ایک وجود ممکن, اور وہ بھی وجود ممکن مرید, وجود ممکن مختار, چونکہ یہ تو واضح کر چکا ہوں کہ انسان مجبور محض نہیں ہے اور انسان بے ارادہ نہیں ہے. وجداناً ہم اور آپ اپنے اندر ارادہ پاتے ہیں. آپ اپنے گھر سے اس بحث میں شرکت کے لیے تشریف لائے تو ارادے سے آئے, بے ارادہ آئے ارادے سے آئے, اپنے اختیار سے آئے جبرن آئے اختیار سے آئے. تو یہ وجود ممکن مرید, یہ وجود ممکن ہے مختار, مرید و مختار ہونے کی حیثیت سے اس کا کل سرمایہ, اصل سرمایہ, اصل کیپیٹل سعی ہے, کوشش, باقی کچھ ہمارا آپ کا نہیں. نہ زمین ہماری ہے نہ آسمان, کچھ ہمارا نہیں ہے. لیس للانسان الا ما سعى, انسان کا اصل سرمایہ, انسان کی اصل پونجی, انسان کا کیپیٹل, اس کی کوشش, سعی. تو سعی کو, کوشش کو
حقیر نہ سمجھیں, سعی ہو اور صحیح سمت میں ہو, کوشش ہو اور صحیح سمت میں, صحیح ڈائریکشن میں قدم اٹھائیں. اگر ہم نے سوچ سمجھ کے اپنے اختیار سے اپنے ارادے سے صحیح سمت میں قدم اٹھایا تو اس کا مثبت نتیجہ حاصل ہونا سمجھیے کہ ضمانت شدہ ہے. اس بات کی ضمانت ہے کہ نتیجہ اچھا ملے گا, اور یہ ضمانت اس ذات باری تعالیٰ کی طرف سے, عز اسمہ وجل شانہ. ایک دم سے ذہن میں ایک بات آ گئی تو عرض کر لوں اسی موقع پر, استطرادن سمجھیے کہ یہ مطلب اس تسلسل میں نہیں ہے, لیکن اس وقت اسی تسلسل میں آ گیا کہ جو کوششیں کرتے ہیں, میں نے عرض کیا کوشش کریں ہم اور صحیح سمت میں قدم اٹھائیں, تو دو چیزیں ہیں, صحیح سمت کا تعین اور قدم اٹھانا. صحیح سمت کا تعین یہ ہے اختیار یا حسن اختیار, اور قدم اٹھانا یہ ہے ارادہ, آپ کا ارادہ کیا اور آگے بڑھے. یہ جو صحیح سمت کا تعین کر کے قدم اٹھانا ہے, اس کے بعد میں نے اس کیا کہ نتیجہ پھر گویا اس کی ضمانت ہے کہ نتیجہ اچھا ہوگا, اور ضمانت اس پروردگار کی طرف سے. اب اس میں سوالات بار بار آ جاتے ہیں بیچ میں, کہ یہ اکثر ہوتا ہے کہ بیچ میں رکاوٹیں آتی ہیں, مشکلیں آتی ہیں, جسے ہم آزمائش و امتحان کہتے ہیں, اس کی کیا حقیقت ہے؟ کبھی کبھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم نے قدم تو صحیح اٹھایا تھا لیکن نتیجہ جو ہے توقع کے برخلاف ہوا. یہ بہت بڑا موضوع ہے جو بہت سے لوگوں کی فکروں کو مشغول رکھتا ہے, اور یہاں تک کہ لوگوں کے اعتقاد میں, ایمان میں تزلزل پیدا ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ, کبھی اس پر ہم نے تفصیل سے گفتگو کی تھی, حالانکہ وہ گفتگو بھی بڑی حد تک آگے بڑھنے کے باوجود ناتمام رہ گئی تھی. ایمان اور امتحان کے موضوع پہ مسلسل ہم نے تقریریں کی تھیں, عشرہ اولا میں بھی اور اس کے علاوہ بھی. ایمان اور امتحان, جہاں ایمان ہوتا ہے وہاں امتحان بھی ہوتا ہے. یہاں پر صرف ایک بات کی طرف اشارہ کر, قرآن مجید میں ہے کہ انسان کو ایمان کی اس منزل پہ ہونا چاہیے کہ جہاں وہ یہ سمجھے کہ کوئی مصیبت بھی ہمارے اوپر نہیں آ سکتی جب تک کہ وہ اس کی طرف سے ہمارے لیے لکھی ہوئی نہ ہو. لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا. یہاں پر بس اس آیت کے ایک حرف کی طرف توجہ دلا کے ہم آگے بڑھ جاتے ہیں. اس وقت بحث بہت تفصیلی ہے, بہت طویل. اردو میں بھی محاورہ ہے مصیبت پڑنا, ہمارے اوپر بہت بڑی مصیبت پڑ گئی. یہاں آیت میں یہ نہیں کہ کہا گیا ہے کہ لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ علینا, یہ نہیں کہا گیا, الا ما كتب اللہ لنا, یعنی جو ادھر سے آزمائشیں ہوتی ہیں وہ بھی انسان کے خلاف نہیں جاتی, انسان کے حق میں جاتی ہیں. علینا اور لنا کا فرق ہے. جب بھی کوئی مشکل,
خود بخود آپ نے صحیح انتخاب کیا, آپ نے صحیح ڈائریکشن میں ایفرٹس کی, صحیح سمت میں قدم آگے بڑھایا اور پھر ایک رکاوٹ آ گئی. آپ یقین کیجئے کہ یہ رکاوٹ آپ کے حق میں ہے, اس سے آپ کے علم میں اور تجربے میں کوئی نہ کوئی اضافہ ہوگا مثبت, اور آپ کے سرمایہ ہستی میں اضافہ ہوگا, نقصان نہیں ہوگا, خسارہ نہیں ہوگا, افادہ ہوگا, فائدہ ہوگا. یہ ذہن عالی میں رہے. اب ظاہر ہے یہ بہت بڑا موضوع ہے, اس میں بہت سے لوگ بحث کریں گے, اور جو لوگ اعتقاد ہی نہیں رکھتے, ایمان ہی نہیں رکھتے, ان کی بات الگ ہے, وہ ہماری ہر بات کا مذاق اڑاتے ہیں, اس بات کا بھی مذاق اڑائیں گے. مگر حقیقت یہ ہے کہ جب خود سے کوئی مشکل درمیان میں آتی ہے تو وہ انسان کے علم و عمل میں بہت کچھ اضافے کے اور برکت کے ابواب کھولتی ہیں. بہرحال یہ ایک بات تھی جو درمیان میں عرض کی میں نے, اسے ذہن میں رکھیے گا کہ نص قرآنی ہے, اِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا, یعنی اِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْنَا, نہیں وہ مصیبتیں ہمارے ضرر میں نقصان ختم تمام نہیں ہوں, یہ نہیں ہے کہ اس سے ہمارا نقصان ہو اس سے ہمارا فائدہ ہو, وہ ہمارے حق میں ہیں ہمارے خلاف نہیں. تو اگر ہم نے صحیح سمت میں قدم اٹھایا ہے تو انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا, اور ہر وجود ممکن اپنی ایک منزل کمال تک پہنچے گا انشاءاللہ. گزشتہ مجلس درس و بحث میں ایک بہت ہی اہم اور ضروری اور بنیادی اور عملی سوال تک پہنچ گئے تھے ہم لوگ, اور اس سوال کا جواب دینا بھی شروع کر دیا تھا, یا سوال کے جواب کی جستجو میں آگے بڑھے تھے. وہ یہ کہ اگر ہم آج یہ چاہیں کہ اپنی اخلاقی شخصیت کو درست کریں تو پہلا قدم کیا ہونا چاہیے, سوال یہ, آغاز کہاں سے کریں. اور میں نے عرض کیا تھا اس کا جواب کہ وہ صفت جسے حکمت کہتے ہیں وہ پیدا کرنے کی کوشش سب سے پہلے کی جائے, یعنی سب سے پہلے شخصیت میں علمی قوت و استعداد کو مستحکم کیا جائے. اگر علمی قوت عقلی قوت مستحکم ہے تو پھر دوسری قوتیں بھی متوازن اور معتدل ہو جائیں گی انشاءاللہ. یہاں پر استدراک کے طور پر یعنی بہت سی باتیں جو چھوٹ گئی تھیں ان میں سے کچھ باتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ہم اس بات کا تذکرہ کرنا چاہیں گے کہ کبھی کبھی یہ جزئی مسئلہ ہے, یعنی شخصی اور جزئی مسئلہ ہے, فرد فرد کے مسائل الگ ہوتے ہیں. ایک ہے جنرل فارمولا کہ اخلاقیات کو درست کرنا ہو تو کہاں سے شروع کریں, قوت عاقلہ کو درست کریں, حکمت پیدا کریں, قوت علمی کو بڑھائیں. علم اگر ہوگا اور عقل درست ہوگی تو انسان زندگی کے تمام مسائل کو ایک توازن و اعتدال کے ساتھ لے کر آگے بڑھے گا. لیکن ممکن ہے کہ کہیں کوئی ایسا شخص بھی ہو جس کے پاس عقل ہے علم ہے لیکن ضرورت یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ عفت پیدا کرے, یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. تو اس کے لیے اس کی نسبت سے ظاہر ہے کہ گفتگو پھر نقطہ اول ہوگا عفت. بے عفتی یعنی شہوتوں کو آزاد چھوڑ دینا پوری شخصیت کو تباہ کر, بے عفتی انسان کی شخصیت کو تباہ کر دیتی. علم اور فضل اور کمال اور شجاعت اور حکمت سب غارت کر دیتی بے عفتی.
اب میں موٹی موٹی اصطلاحوں سے بچ کے بالکل, چونکہ یہ بھی شکایت آ گئی کہ اصطلاحوں کا استعمال زیادہ ہو رہا ہے, حالانکہ اتنا نہیں کیا ہے میں نے استعمال, لیکن اصطلاحوں کو سننا بھی ضروری ہے, اصطلاحوں سے آشنا ہونا بھی ضروری ہے. اب بعض بہت ہی معمولی سی باتیں لوگ سمجھیں گے, لیکن یہ معمولی باتیں نہیں ہیں. آپ نے پرانے حکیموں کا تذکرہ سنا تھا کہ پرانے حکیم طبیب ایسے ہوتے تھے جو مریض کا چہرہ دیکھ کے اس کی بیماریاں بتا دیا کرتے تھے. یہ قصے کہانیاں نہیں ہیں, یہ حقیقت ہے. یہ انسان کا چہرہ جو ہے یہ بہت سی چیزوں کا آئینہ ہوتا ہے. اور پھر اگر کوئی شخص اسی علم میں مہارت رکھتا یا نبض دیکھ کر, اب بھی ایسے لوگ ہیں, میں ایسے طبیبوں سے ملا ہوں جو آپ جدید نظام طب میں بلڈ ٹیسٹ اور مختلف یہ جو آزمائشیں ہوتی ہیں اور مختلف ایکس رے اور مختلف رپورٹس اور ان سب کے بعد جن نتیجے تک جن نتائج تک پہنچتے ہیں وہ لوگ نبض دیکھ کر بتا دیتے ہیں کہ یہ بیماری ہے آپ, اور بالکل 100% درست بتاتے ہیں صرف نبض دیکھ کر. ہیں ایسے لوگ اس وقت دنیا میں موجود اور اچھی خاصی تعداد ہے ان کی. تو اسی طرح بے عفتی, اس بیماری کی شناخت کہاں سے کریں گے آپ؟ بے عفتی لفظ بہت بڑا ہے, لیکن عفت کسی میں پائی جاتی ہے, عفیف ہے شخص, یعنی اسے اپنی شہوتوں پر کنٹرول ہے, یعنی اندازہ کہاں سے لگائیں گے, شروعات کہاں سے ہوگی؟ یہ بزرگ حضرات جو جن کی وجہ سے, جن کے جلال و جمال کی وجہ سے خانقاہوں نے عظمتیں پائیں, یہ جو خانقاہ نشیں بزرگ ہوا کرتے تھے یا معلمین اخلاق جو اخلاقی تربیت کیا کرتے تھے, یہ کس طرح ایک ایک شخص کو پہچان لیتے تھے اور اس کے حسب حال نسخے تجویز کرتے تھے کہ تمہارے لیے یہ دستور العمل ہے, تمہارے لیے یہ دستور العمل ہے, تمہارے لیے یہ دستور العمل ہے. کس طرح؟ تو اس کی چند مثالیں میں عرض کر دوں گا آپ کے ساتھ. آپ دسترخوان بچھائیے اور لوگوں کو کہیے بسم اللہ, تناول فرمائیں. ہر انسان جس طریقے سے اپنی غذا کی طرف, اپنی پلیٹ کی طرف ہاتھ بڑھائے گا, اور جس طریقے سے کھائے گا, اور جس طریقے سے لقمے کو چبائے گا, اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں کتنی عفت پائی جاتی ہے اور کتنی نہیں پائی. اور اسی اعتبار سے تجویز کرتے جائیں گے, بھائی آپ کے لیے یہ نسخہ ہے, آپ کے لیے یہ نسخہ. انسان کو اپنی بھوک پر, اپنی شہوت پر, اپنی خواہش پر کتنی گرفت ہے, کتنا کنٹرول ہے, کتنا ضبط ہے اور کتنا نہیں ہے. دسترخوان پر ٹوٹ پڑنا, گر کے کھانا کھانا, اپنی ضرورت سے زیادہ اپنی پلیٹ میں لے لینا, نوالہ توڑنے کا انداز, منہ میں رکھنے کا انداز, منہ کو حرکت دینا, نوالہ چبانے کا انداز, نوالہ چبانے کے انداز جو آواز پیدا ہوتی ہے کہ آپ کی آواز, آپ کے منہ کی آواز دوسرا سن سکے, یا جبڑا اس طرح چلے جیسے چوپایوں کا چپڑا چلتا ہے, ان سب چیزوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شخص کتنا مہذب ہے یا کتنا مہذب نہیں, یہ شخص میں, اس شخص میں کتنی عفت پائی جاتی ہے, کتنی عفت پائی نہیں پائی. اس لیے کہ بھوک کا تعلق اور غذا لینے کا تعلق یہ اسی قوت شہوانیہ سے ہے, وہ قوت جو آپ کے وجود کو باقی رکھنے کے لیے ضروری ہے. ضروری ہے کھانا کھانا, ضروری ہے کھانا کھانے کی تہذیب,
किस तरीके से आप रोटी उठा रहे हैं, किस तरीके से निवाला तोड़ रहे हैं, किस तरीके से मुंह में रख रहे हैं, खुद अपनी प्लेट को देख रहे हैं या दूसरों की प्लेट को देख रहे हैं। एक चीज बहुत लजीज है, उम्दा है, आपको पसंद भी है, दूर रखी हुई है दस्तरखान पर, आप दस्तरखान के सिरे पे बैठे हैं और नजर जो है आपकी वही है। मिसाल है, देखिए ये अब जरा प्रैक्टिकल, बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल हो गई बात, लेकिन ये है सोचने समझने और डिस्कस करने की बात। तहजीब नफ्स, इन चीजों को लोग अहमियत नहीं देते ना। तहजीब नफ्स, जो शख्स दस्तरखान पर यानी बज्म में अपनी शहवतों पे कंट्रोल नहीं कर सकता, वो खलवतों में क्या कंट्रोल करे। एक जुमला काफी है सोचने के लिए। जो शख्स अपनी पसंद की चीज हासिल करने के लिए आदाब मजलिसी का ख्याल नहीं कर सकता, वो तन्हाइयों में क्या करेगा अपनी शहवत की तस्कीन के लिए। इसलिए ये बहुत बड़ा मसला है। इफ्फत, जिंदगी की जो भी जरूरतें हैं वो पूरी हों, मगर अदब के साथ, तहजीब के साथ, इंसानी कदरों के साथ। तहजीब, कोई हम ये नहीं कह रहे कि इंसान के अंदर, इंसान हैवान नातक है, उसमें एक जुज हैवान जिन्स है, अंदर हैवान नातक है, नातकियत फसल है, लेकिन उसकी जिंदगी में हर चीज में ये मालूम होना चाहिए कि ये इंसान है, हैवान नहीं है, हैवान महज नहीं है। बकरी भी खाती है, गाय भी खाती है, और जानवर भी खाते हैं। इस पूरी कायनात में जितने जानवर हैं, उन जानवरों में वाकई इस इंसान का जो ढांचा बनाया है परवरदिगार ने, आपके अलावा किसी और को सर्वबुलंद बनाया है, हक ने आपको सर बुलंद बनाया। वही कोशिश कीजिए कि ये जो सर बुलंद है ये बुलंद रहे, झुकने ना पाए। झुके तो उसी के आगे जिसने सर बुलंदी अता की है, उसके अलावा किसी के आगे झुकेगा तो इसका मतलब आपकी शख्सियत में टूट फूट हो गई, कहीं कोई तवाजुन खो बैठे, इत्तेदान खो बैठे। हक ने आपको, खालिक ने आपको सर बुलंद बनाया। सबसे ज्यादा सर झुक जाता है कब? इंसान अगर शहवतों पे कंट्रोल ना करे। सर झुकता है, नजर झुकती है, आबरू जाया हो जाती है इंसान की। शख्सियत का पानी उतर जाए, इसे मुहावरे हैं ना जमाने में, अब ये मुहावरे बोले नहीं जाते। आबरू, चेहरे की आग, आबरू, तो परवरदिगार ने आपको सरबुलंदी भी अता की है और आबरू मंदी भी अता की है। ये सरबुलंदी और ये आबरू मंदी बाकी रहे, इसके लिए पहली चीज है बहुत से मकाम पर बहुत से अशख़ास की इफ्फत, शहवतों पे कंट्रोल। वो बात बिल्कुल अपनी जगह है कि पहला कदम इल्म और अक्ल और हिकमत का पैदा करना, लेकिन सानवी हुक्म ये है, जो कि बहुत से हजरात की नजर में यही अव्वली हुक्म का दर्जा रखता होगा। बहुत से हजरात के लिए इलाज यहीं से शुरू करना पड़ेगा। लेकिन ना कभी कभी ये होता है कि असल मरज तो कुछ और है लेकिन दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है, तड़प रहा है मरीज दर्द से, तो कोई ऐसी दवा दी जाती है कि दर्द जरा थम जाए ताकि उस बीमारी का इलाज हो सके।
تو اصل چیز ہے پوری اخلاقی شخصیت کو توازن بخشنے کے لیے پہلی چیز اس وصف کا پیدا کرنا ہے جسے حکمت کہتے ہیں. اس میں کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی, لیکن بہت سے موارد پر, اکثر و بیشتر موارد پر عفت کا مسئلہ ہے, اور عفت کا تعلق کھانے پینے کے احکام سے لے کر, نظر کے احکام سے لے کر, بولنے کے احکام سے لے کر, اور پھر ظاہر سی بات ہے کہ خلوت کے بہت سے احکام ہیں جو اس میں شامل ہیں, بزم سے لے کر اور تنہائیوں تک عفت. اب یہاں پر اپنا پرانا جملہ جو میں نے ممبر پہ عرض کیا تھا وہ یاد آ گیا, زبان پہ آ رہا ہے تو عرض کر دوں کہ دیکھیے حق سبحانہ و تعالی نے کوئی جائز لذت ایسی نہیں ہے جس سے انسان کو محروم رکھا ہو. بس یہ ہے کہ حق سبحانہ و تعالی نے ہر لذت کو حاصل کرنے کے لیے اس کا صحیح وقت اور صحیح ماحول اور صحیح مقام تجویز فرمایا ہے. میں نے ذرا ظریفانہ جملہ یہ کہا تھا کہ آپ حضرات اگر یہ سمجھتے ہیں کہ شراب خواری بھی کوئی اچھی چیز ہے تو اللہ نے شراب پینا بھی حرام نہیں قرار دیا ہے مگر جنت میں, یہاں حرام ہے, کیونکہ یہاں شراب کا نقصان ہے کہ یہاں شراب عقل کو ضائع کر دیتی ہے. جنت کی شراب وہ شراب نہیں ہوگی جو عقل کو ضائع کرے, بلکہ جنت کی شراب وہ ہوگی کہ جس سے اور قوت عاقلہ اور انسان کی وجدانی قوت ہمیشہ بڑھتی ہی چلی جائے, فیض مسلسل رہے گا, فیضان مسلسل رہے گا. ہمارے پاس کوئی قوت ایسی نہیں ہے نہ ظاہری نہ باطنی کہ جس سے ہم جنت کی کیفیتوں کو سمجھ سکیں یا بیان کر سکیں, مگر یہ کہ بس ایک ہی وسیلہ ہے اور وہ ہے وحی کا وسیلہ, اور وحی کے وسیلے سے ہمیں حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد وآلہ کے مبارک وسیلے سے ہم تک جنت کی تفصیلات آ چکی ہیں, جہنم اور آخرت کی تفصیلات آ چکی ہیں, لیکن ابھی ہمیں اس دنیا میں رہ کر اپنے اخلاق کو درست کرنا ہے اور فتوت تک پہنچنا ہے. یہ یاد رکھیے موضوع میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہے مگر یہ سب مقدمات ضروری ہیں. پلٹ کر ہم پھر آتے ہیں حکمت کی طرف. یاد رکھیے بہت سے لوگوں کے لیے عفت, اب تیسرا مرحلہ ہے, کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے لیے نقطۂ آغاز یہ ہے کہ ان کے تحور پہ کنٹرول کیا جائے. یعنی بہت سے لوگ ہیں عفت ہے, علم و دانش ہے, مگر جب غصہ آتا ہے تو کنٹرول نہیں کر سکتے, تو وہاں کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایسے لوگ تحور کو شجاعت تک لانے کی ضرورت ہے. اب جن حضرات کو میرے یہ جملے یاد ہوں گے, یاد ہوں گے, نہیں یاد ہوں گے تو میں اس وقت عرض کر دوں, یہ باتیں مقرر عرض کرنے میں فائدہ ہے. اس کے لیے نہیں کہہ سکتے کہ لیس فی الاعادۃ افادہ, کبھی کبھی فی الاعادۃ افادہ ہوتا ہے, کبھی کبھی بات مقرر عرض کرنے میں فائدہ ہوتا ہے. میر انیس علیہ رحمہ کا مشہور مصرع ہے, مطلع ہے مرثیے کا, حضرت حر کی شان ہے, بخدا پارس میدان تحور تھا حر, بخدا فارس میدان تحور تھا حر, ایک دو لاکھ سواروں میں بہادر تھا حر. بے پناہ مرثیہ ہے, انیس کے شاہکار مرثیوں میں سے ایک. اس کے پہلے ہی مصرے پر غور کیجیے, اردو میں لفظ تحور زیادہ عام ہے یا لفظ شجاعت؟ شجاعت. انیس کیا سب سے بڑا وصف کیا ہے؟
میر انیس علیہ الرحمہ کا سب سے بڑا وصف یہ ہے, سب سے بڑی صفت یہ ہے, خصوصیت یہ ہے کہ وہ سلیس زبان استعمال کرتے تھے, غریب الفاظ, نامانوس الفاظ نہیں استعمال کرتے تھے بلکہ مانوس الفاظ استعمال کرتے تھے زیادہ تر. تو اردو میں سامنے کی لفظ یا سامنے کا لفظ دونوں جائز ہیں. لکھنؤ والے دبستان لکھنؤ میں لفظ کو تانیس کے ساتھ بولا کرتے تھے لوگ, اور دہلی والے تذکیر کے ساتھ, اور خاص طور سے جمع جب بولتے تھے. اگر مفرد میں مذکر تو جمع میں لفظیں تو بہرحال مؤنث ہی بولتے تھے. تو شجاعت کا کلمہ, شجاعت کی لفظ یا شجاعت کا لفظ سامنے کا, اسے چھوڑ کے میر انیس نے کہا بخدا فارس میدان تحور تھاور. یہ یاد رکھیے کہ حضرت حر کی شان میں ہے یہ مرثیہ. تحور, شجاعت, دونوں کلمات, دونوں الفاظ کا وزن عروضی ایک ہے. اگر یہ مصرع یوں پڑھا جائے بخدا فارس میدان شجاعت تھاہر, مصرع صاف ہے, بخدا فارس میدان شجاعت تھاہر. انیس نے یہ نہیں کہا, انیس نے کہا بخدا فارس میدان تحور تھاہر. کیوں؟ مجھے یقین ہے اگر یہی مرثیہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کی شان میں ہوتا تو میر انیس علیہ الرحمہ کیا فرماتے؟ میر انیس یہی کہتے ہیں کہ بخدا فارس میدان شجاعت, اور جس طرح سے بھی وہ حضرت عباس کی شان میں کہتے ہیں بخدا فارس میدان شجاعت تھا وہ. لیکن جناب حر کے لیے چونکہ یہ مرثیہ تھا اس لیے انیس نے سوچ سمجھ کے تحور کے کلمے کا انتخاب کیا, کیونکہ تحور علم اخلاق میں شجاعت کا کمال نہیں بلکہ نقص ہے. تحور کے معنی ہے قوت کا یا غیظ و غضب کا جاؤ بے جا استعمال, جو کہ حر نے کیا. ٹھیک ہے, جب حضرت امام حسین علیہ السلام تشریف لا رہے تھے راستے میں امام حسین کو روکا, امام حسین کے لجام فرس پہ ہاتھ ڈال دیا, امام حسین علیہ السلام کو ان کی مرضی کے مطابق چلنے نہیں دیا, صحرائے کربلا تک لے کر. یہ اقدامات سب اخلاقی اقدامات تھے, درست تھے, وہ اپنی قوت کا اظہار تو کر رہا تھا. بعد میں اسی حر نے حضرت امام حسین علیہ السلام والسلام کی خدمت میں آ کر توبہ کر کے اور اپنی قوت کو صحیح سمت میں صرف کیا. قوت کا صحیح سمت میں صرف کرنا شجاعت ہے, قوت کا بیجا استعمال تحور. تو چونکہ حر علیہ السلام اب ظاہر شہید راہ خدا ہے علیہ السلام, لیکن علیہ السلام ہونے سے پہلے حر اس نے اپنی قوت کا استعمال صحیح سمت میں بھی کیا اور غلط سمت میں بھی کیا. معرفت تھی حضرت امام حسین علیہ السلام کی, معرفت تھی, اخلاقی شخصیت اتنی کمزور نہیں تھی حر کی, لیکن اس کی جو قوت ہے غضبیہ تھی وہ اس وقت تک تابع تھی باطل مرکز کی, اور اس لیے وہاں پر تحور کا اظہار. تو یہ نادر مثالیں ہیں ہمارے معاشرے میں, یعنی کم تر, نادر تو نہیں کہہ سکتے کم تر. پہلی منزل ہے علم اخلاق کی روشنی میں اگر انسان اپنے نفس کی تربیت کرنا چاہے تو
حکمت کی قوت اعتدال میں لائے. دوسری منزل ہے جو کہ بہت زیادہ مبتلا بے ہے, عفت. تیسری منزل ہے شجاعت, غصے کے اظہار میں انسان کو کنٹرول ہو جس قدر بھی ہو سکے. بنیادی ویسے وہی بات کہ اگر علمی اصطلاحوں میں اور علمی اپروچ میتھڈولوجی کو سامنے رکھتے ہوئے بات آگے بڑھے تو ایک علمی مطلب یہاں پر اشارہ کرتا ہوا آگے بڑھے. وہ علمی مطلب یہ ہے جس طرح جو حضرات, اب یہ صرف حوالے کے طور پر عرض کر رہا ہوں, جو حضرات شیخ اعظم انصاری کی رسائل تک پہنچ گئے ہیں یا پڑھ چکے ہیں تو رسائل کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے. وہاں مجاری اصول عملیہ کی تقریریں شیخ نے دو طرح سے کی ہیں, بالکل اسی طرح, یہ میں نے تشبیح کے لیے عرض کیا, اسی طرح بعض حضرات نے علماء علم اخلاق نے نفس کی قوتوں کے بیان میں بھی دو طرح سے تقریریں کی. ایک نفس کی تقریر یہ ہے کہ جو میں مسلسل عرض کر رہا ہوں کہ نفس کی تین بنیادی قوتیں, قوت عاقلہ, قوت شہوانیہ, قوت غضبیہ, یا اسے نفس ناطقہ اور نفس سبعیہ اور نفس حیوانیہ شہوانیہ کہتے ہیں, اور ان تینوں کے نقاط اعتدال حکمت, عفت اور شجاعت ہیں, اور ان تینوں کا نقطہ اعتدال عدالت. ایک تقریر یہ گویا پہلی منزل میں ثلاثی تقسیم ہے تین. دوسری تقریر اس کے برعکس ہے, نتائج میں اتنا فرق شاید نہ ہو لیکن بہرحال علمی اعتبار سے ایک بات عرض کر, وہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پہ انسان میں دو قوتیں پائی جاتی ہیں, علمی عملی. علمی قوت کا درجہ اعتدال یا کمال حکمت ہے, اور عملی قوت کے درجہ اعتدال یا کمال کا نام عدالت ہے. تو ثنائی تقسیم ہے. پھر کہتے ہیں یہ جو عملی قوت ہے یہ بھی دو حصوں میں تقسیم ہو, یا اپنی ذات کو بچانا ہے غیر سے, دشمن سے حفاظت کرنی ہے, یا اپنی ذات کی تقویت کرنی ہے. دو ہی صورتیں ہیں. تقویت کرنے کے لیے عفت کی قوت ہونی چاہیے, حفاظت کے لیے شجاعت کی قوت ہونی چاہیے. تو یہ ثنائی تقسیم ہے. اب یہ کیوں ہے, کیا ہے استدلال, یہ صرف ایک علمی حوالہ تھا, دے کر آگے بڑھوں. آج کی نشست میں حکمت کے تعلق سے بھی تھوڑی سی بات آگے بڑھا کر گفتگو کو ختم کرتے ہیں. حکمت کی قوت کو کس طرح تقویت دی جائے اور کتنا علم انسان حاصل کرے, کون سا علم حاصل کرے, کون سا علم پہلے حاصل کرے, سب سے پہلے کون سا علم حاصل کرے, کس طرح شخصیت میں وہ جوہر پیدا ہو سکتا ہے یا نکھر کے سامنے آ سکتا ہے جسے جوہر حکمت کہتے ہیں. اصل تو جوہر آپ کی ذات ہے, یہ سب اس کے عوارض ہیں, یہ الگ بحث ہے کہ ہمیشہ جوہر پر, جوہر جو ہے موضوع بنتا ہے اور عرض اس پہ محمول ہوتا ہے. تو جوہر تو آپ کی ذات ہے, اس جوہر ذات کو نور حکمت سے کس طرح منور کریں, یہاں پر میں عرض کروں گا کہ ہر شخص میں اور اشخاص کی تشخیص, تجویز
اور خود اپنے نفس کی تشخیص و تجویز سے بات شروع کی جائے. یہ دیکھیں کہ اولیات اور بدیہیات روشن ہیں یا نہیں. اولیات, فطریات, بدیہیات, یہ روشن ہیں یا نہیں, یعنی انسان دو دو چار سمجھتا ہے یا نہیں. دیکھیے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, چھوٹا مسئلہ نہیں. مجھے نہیں معلوم آپ حضرات اپنی زندگی کے معاملات میں ایسے کتنے لوگوں سے ملے ہیں. میں ملا ہوں ایسے لوگوں سے جو واقعی دو دو چار نہیں سمجھتے, یعنی لٹرلی 2 + 2 = 4. اس کو جب عملی زندگی میں آپ آئیں گے تو دیکھیں گے کہ لوگ نہیں سمجھتے ہیں اور نہیں برتتے ہیں اور برتنا نہیں چاہتے ہیں اور سمجھ کے نہیں برتنا چاہتے ہیں. اور بہت سے لوگ سمجھ ہی نہیں پاتے, وہاں ہے قصور عقل. اب اسکولوں میں بچوں کا آئی کیو ٹیسٹ ہوتا ہے, کس لیے ہوتا ہے, کس نقطہ نظر سے ہوتا ہے؟ ہر شخص اپنے اپنے اپنی اپنی قوت عقلہ یا اپنی انٹیلیجنس کا امتحان خود کرے اور دیکھے کہ اس کے اندر ثوابت یعنی ثابت حقیقت اور مسلمات, اس کا کتنا علم ہے کس کو. جتنا آپ کے وجود میں, آپ کی شخصیت میں, آپ کے ظرف وجود میں, آپ کے قلب میں, آپ کے ذہن میں جتنے ثابت حقائق ہوں گے, ان ثابت حقائق سے جتنی آپ کی شخصیت کا تعلق ہوگا, آپ کی شخصیت کا جتنا تعلق ہوگا, وہاں سے آپ کی اخلاقی قوت کی نشو و نما ہوگی. بیج زمین میں ڈالتے ہیں اور پھر اس کو سورج کی روشنی ملتی ہے اور پانی اور نمی مناسب مل جاتی ہے تو بیج سے اخوا پھوٹتا ہے, ہے نا, وہی اخوا شجر سایہ دار بن جاتا ہے. یہ اخلاق, شجر اخلاق کا اخوا کہاں سے پھوٹے گا؟ آپ کے اندر ثابت حقیقتوں کا جتنا ادراک ہوگا, اور صرف ادراک نہیں, اس ادراک پر آپ کو کتنا یقین ہوگا, اس یقین کے اعتبار سے آپ کے اندر قوت اخلاقی پیدا ہوگی. اب یہ قوت اخلاقی یہیں سے دو حصوں میں بڑھ جاتا ہے انسانی معاشرہ. بہت سے لوگ ہیں انہیں مادی حقائق پر پورا یقین ہے اور اسی اعتبار سے زمینی حقائق, مادی حقائق, وہ کہتے ہیں ہم حقیقت پسند ہیں, ہمارا تو بالکل حقیقت پسندانہ اپروچ ہے. ٹھیک ہے, حقیقت پسندانہ اپروچ ہے, لیکن آپ کل حقیقت کس کو سمجھ رہے ہیں؟ زمین کو, مادے کو. جو لوگ اسی مادی کائنات کو کل حقیقت سمجھتے ہیں اور اسی پر ایمان رکھتے ہیں ان کے ابھی اخلاقیات ہیں, لیکن وہ اخلاقیات فتوت تک نہیں پہنچ سکتے. وہ اخلاقیات دار آخرت کے دروازے نہیں کھول سکتی, وہ اخلاقیات بہشت کو وجود میں نہیں لا سکتے. اس دنیا میں بڑی حد تک وہ اخلاقیات کامیاب بھی ہو سکتی ہیں. یہ اخلاقیات جو ثابت حقیقتوں کو مادی حقائق تک محدود نہیں سمجھتی بلکہ مجرد حقائق کو بھی درک کرتی ہے, اس کا بھی پرسپشن رکھتی ہے, اس کا بھی علم پیدا کرتی ہے, اس کا بھی تعقل پیدا کرتی ہے, اور اس پر
پورا یقین پیدا کرتی ہیں، وہ اخلاقیات فتوت تک پہنچاتی ہیں، وہ اخلاقیات خلد کی تخلیق کرتی ہیں، وہ اخلاقیات بہشت کو وجود بخشتی ہیں۔ کاش میرے ان جملوں کا غیر ادبی مفہوم نہ لیا جائے، بہشت موجود ہے، حق سبحانہ وتعالی نے جو جنت تخلیق فرمائی ہے وہ ہے، لیکن میں جس مفہوم کے ساتھ عرض کر رہا ہوں میرا خیال ہے آپ حضرات کے سامنے روشن ہے۔ زمین حقیقت ہے، یہ سورت بھی حقیقت ہے، مگر میں نے اس سے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ سورج کی روشنی سے کہیں زیادہ روشنی عقل میں پائی جاتی ہے، اور عقل کے نور سے کہیں زیادہ نور وحی میں پایا جاتا ہے۔ سورج روشن ہے، مگر سورج کی روشنی سے کہیں زیادہ روشنی آپ کی عقل کی روشنی، آپ کی عقل کی روشنی وہ روشنی ہے جو سورج کی روشنی کو روشنی سمجھتی ہے۔ سورج کی روشنی تو وہ ہے کہ وہی سایہ بھی بن جاتی ہے، مد الظل کیف مد الظل، یہ سورج کی روشنی یہ سایہ پیدا کرتی ہیں، عقل کی روشنی بے سایہ ہے، اور وحی کی روشنی اس سے بھی بے پناہ ہے۔ تو مجرد حقائق کا اگر علم ہے اور یقین ہے، یقین ہے، اب یہاں پہ عرض کروں کہ دو باتیں میں مسلسل عرض کروں، بار بار زور دے رہا ہوں، حقائق کا ادراک اور علم، اور پھر اس سے تعلق۔ آپ کا بہت سی چیزوں کا آپ کو علم ہوتا ہے لیکن آپ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، اسی کو عام مذہبی زبان میں اعتقاد کہتے ہیں، اور میں لفظ اعتقاد سے پرہیز کرنا چاہتا ہوں، اس لیے میں حقائق کہتا ہوں عقائد کے بجائے۔ حقائق سے آپ کا تعلق ایسا ہونا چاہیے کہ آپ نے جب ایک بار پہچان لیا یہ حقیقت ہے تو آپ اس حقیقت کے وفادار رہیں، اور کبھی بھی اس حقیقت سے آپ کا تعلق ٹوٹنے نہ پائے۔ حقیقت پر یقین زائل نہ ہونے پائے، یہ حقیقت پر یقین زائل اگر ہو گیا شخصیت کی شکست ہے۔ حقیقت پر یقین پیدا ہوا، یہ حقیقت ہے، علم ہوا، اب اس حقیقت سے آپ کا تعلق برقرار رہے، یعنی وفاداری برقرار رہے۔ اسی لیے شاعری میں وفاداری کی جو بھی تشریح ہو، جو بھی تعریف ہو، وصف وفا، صفت وفا کی علم فتوت میں تعریف یہ ہے، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے عہد کو پورا کرنا وفا ہے۔ اصل وفا یہ ہے کہ توحید حق صمدی کے ساتھ وفاداری برتی جائے، عہد کو پورا کیا جائے۔ من المؤمنین الرجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، مؤمنین میں سے، سب مؤمنین نہیں، سب میں فتوت نہیں پائی جاتی، مؤمنین میں سے کچھ وہ ہیں، من المؤمنین رجال، مؤمنین میں سے کچھ ایسے جوان مرد ہیں جو اپنے رب سے کیے ہوئے عہد کو پورا کر دکھاتے ہیں۔ تو عہد ہے، حق ہے، حقیقت ہے، حقیقت کو پہچان لیا، اس حقیقت سے ایک تعلق قائم ہوا، یہ تعلق ٹوٹنے نہ پائے، یہ یقین زائل نہ ہونے پائے۔ اگر یہ یقین زائل ہو گیا تو صفت حکمت وہیں نیست و نابود ہو گئی۔ ثوابت کا علم، حقائق کا علم، اور وہ بھی کس طرح سے علم، دو چار کی طرح۔ انسان اخلاقی سطح پر، علم اخلاق کی زبان میں ہم یہ کہیں گے کہ انسان کو
اولیات، مشاہدات، تجربیات، بدیہیات، فطریات، حدسیات، وجدانیات، یہ اس کے لیے کم سے کم کلیئر ہوں۔ اب ظاہر یہ اصطلاح منطقی میں مجبور ہوں، یہ بعد میں اس کی ہم وضاحت اور کریں گے، بغیر وضاحت کے بعد پوری نہیں ہوں گی۔ اولیات، مثلا اولیات سے کیا مراد ہے؟ اولیات یہ کہ آپ وجود کو موجود سمجھیں۔ ایسے بھی فلسفیوں کے نام آپ نے ضرور سنے ہوں گے کہ جو سوچتے ہیں پتہ نہیں میں ہوں کہ نہیں ہوں۔ فلسفی کی کتابیں پڑھی ہیں، یہ سب بحث ہیں۔ اب ایسی باتیں شاعری میں تو اچھی لگتی ہیں کہ حضرت غالب نے مثلا کہہ دیا کہ ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے، اب آپ اس کو جس سطح پہ لے جائیں، لیکن حقیقت کی دنیا میں، حقیقت کی دنیا میں آپ ہیں، اپنے وجود کو تسلیم کیجیے، آپ کے قدموں کے نیچے زمین ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیجیے، آپ کے سر پہ آسمان ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیجیے، کائنات میں آفتاب ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیجیے، آپ کے اس وجود کے خارج میں آفتاب ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیجیے، آپ کے اس وجود کے داخل میں ایک آفتاب ہے جس کا نام عقل ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیجیے۔ یہ صورت، اس کی کرنیں کچھ چیزوں کو روشن کرتی ہیں، آپ اس کا انکار نہ کیجیے۔ اسی طرح عقل جن چیزوں کو روشن کرتی ہے، آپ اس کا انکار نہ کیجیے، وہاں شک و شبہ پیدا نہ ہو۔ ثوابت، موجود وجود کو موجود مانیے، یہ اولیات میں سے ہے۔ اب یہیں سے آپ سمجھیں گے بہت سے لوگوں میں بنیادی اخلاقی کمزوری کیا ہوتی ہے، وسواسی ہو جاتی ہے، وہم، وسواس، ہر چیز میں شک۔ یہ وہم، وسوسہ، شک، وہم جو علمی اصطلاح ہے وہ نہیں ہے یہاں مراد میری، اردو میں جو آپ حضرات وہم استعمال کرتے ہیں، ورنہ قوت واہما، وہم ایک حقیقت ہے مثبت۔ وسوسہ، شک، شبہ، اس سے نجات دیجیے۔ اخلاقی حکمت جس شخص میں ہو، پہلی قوت اخلاقی کا اظہار اور نشو نما کیا ہوگا؟ کہ انسان میں حد سے زیادہ شک پیدا نہ ہو، شبہ پیدا نہ ہو، وسوسہ نہ پیدا ہو۔ شخصیتوں کے بارے میں بھی، نماز اور روزے اور طہارت کے شکوک سے لے کر، اور شخصیتوں، کوئی بھی ملا پتا نہیں ہے میرا دوست ہے، پتا نہیں ہے نگیٹو ہے، اور زیادہ تر نگیٹو سوچنا ہر بارے میں، ہر ایک کے بارے میں، یہ ہمارے معاشرے کا عام مرض ہے، ہے مرض، یہ مرض بہت عام ہے۔ بہت خوش قسمت ہیں وہ لوگ، سعید ہیں وہ لوگ، سعادت مند ہیں وہ لوگ جو دوسروں کے لیے سب سے پہلے مثبت خیالات اور نظریات رکھتے ہیں۔ یہ اخلاقی قوت ہے، یہ حسن ہے اخلاق کا۔ کسی شخص کو دیکھا آپ، اس کے برائی، بری باتیں سوچنے لگے اس کے بارے، کیوں؟ جواز کیا؟ سب سے پہلے اچھے توقعات رکھیے، وہ جو عام ایک لفظ ہے بی پازیٹو، ہاں یہ اچھی بات ہے۔ معاملات زندگی سے لے کر، اور منطقی اور فلسفیانہ اور ایمانی حقائق تک، انسان ثوابت کا اس طرح سے کہ اس میں اولیات سے نظر ہٹنے نہ پائے۔ اولیات میں مثلا یہ بھی ہے کہ نقیضین کا اجتماع محال ہے، یہ قضیہ روشن ہونا چاہیے، اور اسے زندگی کے مختلف مراحل میں اس کا اطلاق کرنا چاہیے، برتنا چاہیے، اپلائی کرنا چاہیے۔ نقیضین، اجتماع نقیضین محال، اولیات میں سے۔ یعنی کیا؟
یعنی یہ کہ اس وقت یہ لندن میں، ویمبلی میں، سڈبری میں اس وقت 9:25 رات کے ہو رہے ہیں، یعنی اس وقت دن نہیں ہے، رات ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ یہاں اس وقت ایک ہی آنے واحد میں دن بھی ہو اور رات بھی۔ البتہ بہت سے لوگ دن اور رات کی مثال کو حقیقی نہیں بلکہ اضافی سمجھتے ہیں، اضافی و نسبی سمجھتے ہیں، لیکن عام طور پہ یہ مثال پرفیکٹ ہے۔ ایک ہی وقت میں دن اور رات جمع ہو سکتے ہیں ایک ہی ظرف زمان و مکان میں؟ نہیں۔ یہ چیز روشن ہونی چاہیے، اور یہ چیز زندگی کے بہت سے مسائل میں کام آتی ہے۔ چونکہ وقت تقریباً گزر چکا ہے، اس لیے ہم عملی مثالیں اس وقت اب نہیں دے رہے ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کے لیے ہوم ورک ہے۔ عملی مثالیں سوچیں کہ ہم روزمرہ کی زندگی میں، گھر میں، روزمرہ کی زندگی میں، دین میں، مذہب میں، اقتصاد میں، بازار کی زندگی میں، سیاست کی زندگی میں، کہاں کہاں اس مسئلے کو برتتے ہیں، اور کہاں کہاں یہ مسئلہ اولیات میں سے۔ یہ پوری، بعض حضرات تو شدت کے ساتھ کہتے ہیں، بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ ذرا مبالغہ آمیز بیان ہے، لیکن کچھ ایسا مبالغہ آمیز بیان بھی ہے، آپ مبالغہ آمیز بھی نہیں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ پوری حکمت کی اساس اس قضیت پر ہے کہ نقیضین کا اجتماع ہے، یا دن ہے اس وقت یا رات ہے۔ رات کو رات کہنا حکمت ہے، دن کو دن کہنا حکمت ہے، اور یہ سمجھنا کہ ایک ظرف زمان و مکان میں رات و دن مجتمع نہیں ہو سکتے، یہ حکمت ہے، اور اس میں شک میں مبتلا ہو جانا کہ پتہ نہیں اس وقت رات ہے کہ دن، یہی برخلاف حکمت ہے، یہی صفاحت ہے، یہی سفسطہ ہے، یہی ابلہی ہے، آگہی سے ابلہی تک بہت زیادہ فاصلہ بھی ہے اور کچھ ایسا فاصلہ بھی نہیں۔ آگہی سے ابلہی تک بہت زیادہ فاصلہ ہے اور کچھ ایسا فاصلہ نہیں۔ حکمت ہی کے مسائل میں وہ بات بھی آئے گی جو ہمارے ایک بہت ہی مجھے پسند ہے، عظیم شعرا میں ان کا شمار نہ ہوتا ہو لیکن اچھے متوازن بہت اندر شاعر تھے، حضرت عزم لکھنوی، وہ فرما گئے ہیں کہ سمجھنا آ گیا وائز کو سمجھانا نہیں آیا، سمجھنا آ گیا وائز کو سمجھانا نہیں آیا، اسی سے اس کی جانب کوئی دیوانہ نہیں آیا۔ علم سمجھنا پہلے اور پھر سمجھانا، یہ سب قوت حکمت کو نشو نما دینے کی باتیں، اور اگر قوت حکمت کو ہم نے نشو نما دے دیا، اس کی پرورش کی، تو پوری اخلاقی شخصیت اس کے زیر سایہ پروان چڑھے گی، اور یقیناً بعض یا بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جن کے لیے حکمت سے بھی پہلے عفت کی صفت پہ زور دینے کی بات ہوگی، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جن کے لیے شجاعت کی صفت کو حد اعتدال تک لانے کی ضرورت ہوگی۔ یہ اپنے حسب حال ہر ایک کو اپنی شخصیت کا جائزہ لینا چاہیے۔ حکمت کی بحث کے تعلق سے حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ حسین علیہ السلام، اللہ صلی علی محمد وآلہ محمد، کہ اس فقرے کو بیان کر کے میں اس کا ذکر کر کے اس گفتگو کو ختم کروں، کہ آپ نے فرمایا ہے دراسۃ العلم لقاء المعرفہ، علم دراسہ، دراسہ یعنی علم کا سیکھنا، سکھانا، پڑھنا، پڑھانا، علمی اشتغال، یہ انسان کے اندر معرفت پیدا کرتا ہے، حقائق کی پہچان، ایک ہے حقائق کا علم، ایک ہے حقائق کی پہچان۔ جو کچھ کانٹ نے تنقید عقل محض میں لکھا ہے، اس کا نصف سے زیادہ حصہ مولانا امام حسین کے اس جملے میں سمٹا ہوا ہے۔
دراست العلم لقاح المعرفة. آج بس اتنا ہی ہوں ان شاء اللہ. حضرت سید الشہداء عبداللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض سے, خمسہ نجبا کے فیضان سے, خصوصیت کے ساتھ باب مدینۃ العلم امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام اور مدینۃ العلم سرور کائنات سید الموجودات ابو القاسم المصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان کرم سے انشاءاللہ ہم استفادہ کرتے رہیں گے. تو یہ سفر اخلاقی اور عرفانی یقیناً اپنی منزل تک پہنچے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزة عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. اللہ اللہ